أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حسب ترتيب سورة بقرة آيات نمبر 67 اور 68 ہے جی. تجوید کے قواعد کے مطابق بات کریں, واو شفتین گول, اذ کا مخرج زال, نوک لسان جب ثنایا اولیہ کے ساتھ آ کے ٹچ کرے ٹھیک ہے تو اس کو قلقلہ نہیں ہونے دینا, مخرج کو پکڑ کے رکھنا ہے اور آگے قاف کا مخرج لے لینا ہے تو یہ ہے قلقلہ نہ ہونے کا طریقہ. اگر مخرج کو چھوڑ دیا جائے تو وہ قلقلہ کی طرف چلا جاتا ہے. وَإِذْ قَالَ, یہ میں نے چھوڑا ہے, چھوڑنا نہیں ہے. وَإِذْ قَالَ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ. یہاں پہ یہ مد صلہ کبریٰ ہے, ہا ضمیر کا ما قبل بھی متحرک ہے اور ما بعد بھی متحرک ہے. یہ ہے ہا ضمیر کے نیچے کھڑی زیر ہونے کا سبب. اگر یہ ما بعد والا متحرک ایکس حمزہ کے علاوہ کوئی حرف ہوتا تو یہ اوپر مد نہ آتی, صرف کھڑی زیر ہی ہوتی تو اس کو ہم دو حرکات کے برابر پڑھتے. چونکہ اس کے بعد والا حمزہ کلمہ حمزہ آ گیا ہے تو اس لیے ہمیں اس کو مد منفصل کے برابر لمبا کرنا ہے. تو آگے لام اسم جلالہ کا پر پڑھنا ہے, اس سے پہلے نون ہے تو نون کو پتلا پڑھ کے لام کو پر پڑھنا ہے. تو یہ ہوگا وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً. یہاں پہ ساتھ ختم ہوا, دو زبر والی تنوین ہے کے ساتھ تا ہے, تا مربوطہ ہے. اگر تا کے علاوہ کوئی حرف ہوتا تو ہم اس کو الف مدہ کے برابر پڑھتے, اور یہاں پہ چونکہ تا مربوطہ ہے اس کو ہائے ساکنہ بنا کر پڑھیں گے. جیسے یہاں پہ بھی دو زبر والی تنوین ہے تو یہاں اس کو الف مدہ بنا کر پڑھیں گے. اگر دو زبر والی تنوین تا مربوطہ کے اوپر ہو تو اس کو ہائے ساکنہ بناتے ہیں, اگر ملا کر پڑھنا ہو تو پھر ایسے ہوگا أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. بالله اسلام کو اس کسرہ کی وجہ سے ہم نے پتلا پڑھا, اس لام کو اس نون کے اوپر زبر کی وجہ سے ہم نے اس کو پر پڑھا. ان اللہ باللہ قال ادع لنا. یہاں پہ کیا ہے, یہ اجتماع ساکنین ہے, یہ واو بھی ساکن ہے تو دال بھی ساکن ہے. تو جب دو ساکن اس طرح اکٹھے آئیں کہ ان میں سے پہلا حرف مدہ ہو, حروف مدہ تین ہیں, الف واو یا, جب الف کا ماقبل زبر کے ساتھ ہو, جب واو کا ماقبل پیش کے ساتھ ہو اور یا کا ماقبل کسرہ کے ساتھ ہو, زیر کے ساتھ ہو, تو ان کو, ان تینوں کو مدہ تب کہتے ہیں. تو یہاں پہ واو کا ماقبل پیش کے ساتھ ہے تو یہ مدہ ہوا, اس کو ہم پڑھیں گے قالو لام پیشوا لو. چونکہ یہ ساکن اور یہ دال ساکن اکٹھے آ گئے ہیں تو ان میں سے پہلے ساکن کو مدہ نہیں کیا جائے گا.
تو یہاں پہ اس دو ساکن کی وجہ سے اس کا مدہ نہیں ہوگا. ہم پڑھیں گے قَالُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ. یہاں پہ نون ساکن کے بعد لام آیا ہے, تو یہاں پہ اس نون کا مکمل طور پر اس لام میں ادغام ہو جائے گا, تو اس نون کو پڑھنے میں باقی نہیں رکھا جائے گا. قَالُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُبَيِّن لَنَا مَا هِيَ. یہاں پہ رکنا ہے, ما ہی تھا تو یا کی زبر کو نہیں پڑھا جائے گا. قَالَ إِنَّهُ يَقُولُ إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ وَلَا بِكْرٌ. تو إِنَّهَا بَقَرَةٌ لَا فَارِضٌ وَلَا بِكْرٌ. را کو پتلا رکھا جائے گا کیونکہ را کا ما قبل ساکن اور اس کا ما قبل اگر کسرہ کے ساتھ ہو تو را کا سکون جو ہے وہ پتلا ہوگا. عوان بین ذلک, عوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون. یہاں پہ کیا ہے جی, تنوین کے بعد حرف با آ گیا ہے تو یہ اقلاب کا قاعدہ ہے. اس کو ہم اس نون کے بعد جو تنوین کا نون ہے اس کو میم سے بدل کر پڑھیں گے, اس نون کو نہیں. اس نون کو پڑھیں گے یہ اصل میں کلمہ بنے گا آوانن, تو نون کے بعد پہلی نون پیش کے ساتھ اور دوسری نون جو ساکن ہے اس کو میم سے بدل دیں گے کیونکہ یہ با آ رہا ہے. تو اس کو پڑھا جائے گا عوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون. یہاں پہ کتابت میں میم لکھا ہوتا ہے کیونکہ اس نون کو میم سے بدلنا ہوگا. جزاک اللہ. یہ ہوئی ہماری علم تجوید کی باتیں. اس کے بعد چلتے ہیں علم صرف کی طرف. علم صرف میں پھر وہی واو جو ہے حرف استئناف اور از جو ہے ظرف زمان جس میں اذکرو پوشیدہ ہے, اور وہ وقت بھی یاد کرو. جیسے میں مثال دے رہا ہوں, بار بار اس کو بتا رہا ہوں کہ یہ از بھی گیارہواں عطف ہے, میں نے لکھ کے رکھے ہوئے ہیں. یہ گیارہواں ٹائم ہے جو اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو یاد کرا رہا ہے. اس کا یہ معطوف علیہ معطوف ہے, اور معطوف علیہ اس کا وہ ہے نعمتی. وذکر یا بنی اسرائیل نعمتی اللتی انعمت علیکم, تو وہ جو نعمتی ہے اس کا یہ اس میں ظرف زمان اسم ہے, اس نعمت کے اوپر یہ عطف ہے. وَذْكُرْ نِعْمَتِي وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ. تو یہ ایک وقت ہے, موقع محل ہے جو اللہ تعالیٰ ان کو یاد کرا رہا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا اپنی قوم سے کہ اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے تم کو یہ کہ تم ذبح کرو ایک گائے کو, انہوں نے کہا کیا تو ہمارے ساتھ مذاق کرتا ہے. قال موسیٰ علیہ السلام نے کہا میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی کہ میں ہو جاؤں جاہلوں میں سے. قال ادع لنا, پھر انہوں نے کہا اگر ایسی بات ہے تو آپ ہمارے آپ اپنے رب سے دعا کیجئے, پکاریے اس کو, اس سے پوچھئے کہ ہمارے لیے واضح کرے کہ وہ کیسی ہو. انہوں نے موسیٰ علیہ السلام نے کہا بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ گائے ہو, نہ وہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی عمر کی ہو, ان دونوں کے درمیان ہو, تو کر گزریے جو تمہیں اللہ حکم دیتا ہے. تو یہ جو سارا موقع محل ہے اس کو یاد کرایا جا رہا ہے. دوبارہ آتے ہیں قولا, اس کا روٹ ورڈ قول ہے, بیشمار بار بنا چکے ہیں. موسیٰ اسم ہے, فائل ہے, لی قوم ہی لام جر ہے, قوم مجرور, اور ہا ضمیر جو ہے یہ مضاف الیہ ہے. تو مجرور یہ جو ہے ایٹ اے ٹائم یہ مجرور بھی ہے, اس جر کا یہ مجرور ہے اور اس مضاف الیہ کا یہ مضاف ہے. تو ہم اس کو ایسے کر لیتے ہیں اور یہ آپس میں
جار اور مجرور. آگے ہے ان حرف ہے مشبہ بالفعل, حروف مشبہ بالفعل کے بعد آنے والا اسم کیا ہوگا جی؟ منصوب ہوگا, مجرور. حروف مشبہ بالفعل, کیونکہ ہم نے پڑھا ہوا ہے کہ جو ضمیر فعل کے بعد آئے, جو اس میں ضمیر فعل کے بعد آئے تو وہ منصوب ہوتی ہے. تو اس کا نام بھی فعل کے خانے میں گیا ہے, حروف مشبہ بالفعل ہے, یہ مشابت رکھتے ہیں فعل کے ساتھ, اس لیے اس کے بعد آنے والا چاہے اس میں ضمیر ہو چاہے وہ اس میں ظاہر ہو تو وہ کیا ہوگا؟ منصوب. تو یہ منصوب ظاہر ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. جی ہاں بالکل بالکل ٹھیک ہے. یامرکم اس کا روٹ ورڈ ہے امرا, یہ باب فتح یفتح سے ہے, نصر ینصرو سے ہے, امرا یامرو, ٹھیک ہے جی, یہ نون سے ہے. ابھی میں یہ ڈیٹیل جو ہے نا تھوڑی سی سکپ کیا کروں گا تاکہ بات جو ہے وہ آگے چلے. یا مورو, یا میں تجوید میں بتانا بھول گیا ہوں, جو حمزہ کسر جزم کے ساتھ ہو اس کو جھٹکے سے پڑھتے ہیں تو اس کو پڑھا جائے گا یا مورو کم. آگے کم جو ہے یہ ضمیر ہے, کون سی ضمیر ہے جی؟ منصوب مرفوع یا مجرور؟ منصوب. شابش. کیوں جی؟ فعل کے بعد آئی ہے. ان یہ یہ ہے ناصب المضارع, ناصب المضارع کتنے ہیں؟ ان لن کئی اذن حتی لام کئی, تو یہ سارے حروف نواصب ہیں, نصب دیتے ہیں. تو یہ ناصب ہوا ان ناصبہ, تو تذبحو یہ فعل مضارع ہے, روٹ ورڈ ہے ذبح, تو یہ بنے گا ذبح یذبح, فتح یفتح کے وزن پہ, تو تذبحون تھا. تو نون اعرابی کس نے گرایا ہوا ہے اس کا؟ یہ اصل میں تھا تذبحون, تو اس کا نون گرایا ہوا ہے اعرابی ان نے. ان لن کئی زن لامے کئی جب بھی آتے ہیں فعل مضارے کے اوپر تو کیا کام کرتے ہیں یہ؟ اگر وہ مرفوع سیگے ہوں پانچ, یذبحو تذبحو تذبحو اذبحو نذبحو, یہ پانچ مرفوع سیگے ہیں, اگر ان کے اوپر داخل ہو تو ان کے آخری حرف کے اوپر نصب دیتے ہیں, فتح دیتے ہیں نصب, اس لیے ان کا نام ناصب المضارع ہے. اگر یہ دو نون ضمیری پر آئیں تو کچھ نہیں کرتے, وہ ایز اٹ از قائم رہتی ہے, اور اگر ان کے علاوہ پانچ اور دو سات ہی ہو گئے, ان کے علاوہ سات سیگے بچے ٹوٹل چودہ میں سے, تو باقی سات کے جو نون عرابی ہیں ان کو گرا دیتے ہیں. تو یہ تذبحون ان باقی سات میں سے ہے, تو اس کا نون اس نے آ کے گرایا ہوا ہے اور یہ ایک الف کا اضافہ کیا ہے. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں تذبحون, ان آیا اس نے آ کر اس نون کو گرایا اور ایک الف کا اضافہ کیا. بقرتن, بقرتن کیا ہے جی؟ اس میں منصوب اس وجہ سے. قالو یہ بھی روٹ ورڈ قوالا ہے, قوالا سے قوالا بنا, قوالا قوالا قالو یہ فعل ماضی ہے اور جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, حرف سوال ہے, حرف سوال. تتخذون, یہ تتخذو جو ہے یہ اس کا روٹ ورڈ ہے تخذا, یہ اگر ثلاثی مجرد میں سے ہو تو یہ تاخیزہ یا تاخذو بنتا ہے سامیا یا سماؤ کے وزن پہ. تو یہ چونکہ باب افتعال سے گیا ہے تو باب افتعال کا وزن ہے افتعال یفتعیلو, تو ات تاخذہ یت تاخیزو, تو یہ لفظ بنے گا اگر اسی کو ہم کر لیں تو یہ بنے گا یت تاخیزو.
ٹھیک ہے جی. اگر یہ ہمارا واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہو تو تت تاخیزو بن جائے گا. تو بڑا آسان کلیہ ہے, یہ تا پہلی ساکن ہے, دوسری متحرک ہے, تو ہم اس کا اس میں ادغام کر دیں گے تو یہ لفظ بن جائے گا تت تاخیزو. آگے نا جو ہے یہ اس میں ضمیر ہے. کون سی اس میں ضمیر ہے جی, مرفوع, منصوب یا مجرور؟ منصوب, چونکہ اسم کے بعد آئی, فعل کے بعد آئی, ٹھیک ہے. تو یہ فعل کے بعد آئے تو یہ منصوب ہوتی ہے, تو یہاں پہ میں لکھ دیتا ہوں منصوب. وضوون اسم, مذاق کے معنی میں. قولا پھر اس کا روٹ ورڈ قول. اعوذ, اعوذ. آواز یا عوضو, یہ باب نون سے ہے تو یا عوضو. یا عوضو جی, تو یا عوضو سے کیا بنے گا؟ یا عوضو سے اگر مرفوع سیگے کریں تو گردان کیا بنے گی؟ بولیں جی, یا عوضو, یا وضو, تا وضو, تا وضو, ا وضو, نا وضو, ٹھیک ہے جی. تو یہ ا وضو ہے. اگر ہم واحد متکلم کا صیغہ بنے تو یہ ہے ا وضو. تو یہ واو جو ہے متحرک ہے حرف علت, یہ اپنی حرکت ما قبل کو دے گی یہاں پہ, تو کلمہ صحیح ہو جائے گا ہمارا. صرف ہم نے عین کے اوپر پیش دے دی اور یہ واو ساکن ہو گئی, تو یہ لفظ بن گیا اعوذ, یہی لفظ ہے. باللہ با حرف جر ہے, یہ اسم جلالہ اسم مجرور ہے. ان پھر ناصب ہے, ناصب المضارع. اکونا یہ اس کا روٹ ورڈ بھی قول کی طرح کون ہے, قول کون, تو کانا یکون, یہ بھی باب ناصرہ یا انصرو سے ہے, تو یہ بھی بنے گا اعوذو کی طرح اکوونو, اکوونو. کاوانا یکوونو, تو یکوونو, تکوونو, تکوونو, اکوونو, نکوونو, واحد متکلم کا صیغہ بنے گا اکوونو. تو یہاں پھر اسی طرح واو حرف علت متحرک آ گئی ہے, ماقبل حرف صحیح ساکن ہے, تو اس کی پیش جو ہے وہ ماقبل کو دیں گے, تو یہ لفظ بن جائے گا اکونو. سوری, یہ اکونو تھا, اکون کو پیش دمن, اکون کو نہیں. یہ ٹھیک ہے, یہ ٹھیک, یہ بھی ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے, ان اکو, یہ تھا اکونو. جب اس کے اوپر ان داخل ہوا تو اس نے کیا کرنا تھا, ناصب المضارع ہے تو اس نے نصب دینی تھی, تو یہ مرفوع صیغہ میں سے ہے, یہ مرفوع صیغہ میں سے نہیں تھا, یہ نون اعرابی والا صیغہ تھا, تو ادھر سے نون حذف ہو گیا. یہ جو ہے مرفوع صیغہ ہے تو یہ اس نے نصب دے گی, پیش کو ہٹا کے اس نے زبر دے دی, نصب آ گئی. تو ان اکون من حرف جر. جاہلین, اس کا روٹ ورڈ جیم ہا لام ہے, تو یہ فاعل کے وزن پہ بنے گا جاہل. تو جاہل, جاہلینی, جاہلینا, تو حرف جر کے بعد یہ مجرور آئے گا, تو یہ جاہلینا جمع کا صیغہ بن جائے گا. پھر یہ قالو, قول اس کا مادہ ہے. ادعو, یہ ہے دعاوہ. یدعو, یدعو سے اگر فعل مضارع واحد مذکر حاضر کا صیغہ لیں تو یہ بنتا ہے تدعو, اس سے فعل امر بنا لیں. تو فعل امر بنانے کے لیے ایک علامت مضارع گرانی پڑتی ہے, آخری لام کلمہ کو ساکن کرنا ہوتا ہے, لیکن اگر وہ حرف علت ہو تو اس کو گرا دیا جاتا ہے. تو یہ چونکہ واو حرف علت ہے اس کو گرا دیں گے, تو یہ بنے گا دال ساکن اور عین کے اوپر پیش. ابھی پہلا دال ساکن ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے, اس کے پہلے ایک حمزہ کا الف کا اضافہ کر کے اس کو حرکت دینی ہے. تو حرکت کیا دیں گے جی, عین کلمہ, عین کلمہ بھی عین بھی ہے اور اس کے اوپر پیش ہے, تو یہ بنے گا ادعو. تو یہ فعل امر بنا ادعو, تو یہ حمزہ وصلی ہے. ادعو کا فعل امر کا حمزہ جو ہے نا, یہ حمزہ
وصلی ہے, تو حمزہ وصلی وصلے کلام میں اپنی حرکت حذف کر دیتا ہے, تو اس کی وجہ سے اس کے اوپر پیش لکھی ہوئی نہیں ہے. دال ساکن اور واؤ ساکن کی وجہ سے اس کو پڑھا جائے گا قول ادعو لنا. اگر آپ رک جائیں یہاں پہ ان ان اکون من الجاہلین قالو, رک گئے آپ, نیا شروع کرنا ہے, تو پھر آپ پڑھیں گے ادعو لنا ربک. لنا یہ جر ہے, نا جو ہے وہ ضمیر ہے, کون سی ہے جی, مجرور ہے منصوب ہے مرفوع ہے؟ مجرور. کیوں مجرور ہے جی؟ اسم کے بعد آئی نہیں جی, اسم کے بعد کب ہے؟ لام حرف جر کے بعد ہے. ربک رب اسم اور کاف بھی اسم, جمع اسم مرکب اضافی. یبین اس کا لفظ ہے, اس کا روٹ ورڈ ہے بین. بین کیا ہوتا ہے؟ بین یدی, دو ہاتھوں کے درمیان. تو جو دو ہاتھوں کے درمیان چیز ہو وہ واضح ہوتی ہے, ظاہر ہوتی ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہوتا. تو یہ اس کو باب تفعیل سے یوز کیا ہے, باب تفعیل. تو یہ بنے گا بینا یبین, فعل یفعل, خبر یخبر, ایسے ہی ہے. عذب یعذب, سخت عذاب دینا. تو یہ ہے یبین, اچھی طرح واضح کرے, ظاہر کرے. تو یہ ہے یبین, پہلا ہی صیغہ ہے بینا یبین, واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے, فعل مضارع ہے. لنا نون ساکن کے بعد لام, وہ تو تجوید کی بات ہوئی, پھر لنا, اسی طرح یہ لنا اور یہ لنا, کوئی فرق نہیں ہے دونوں میں. یہ جو شد دی ہے یہ تجوید نے دی ہے, ادروائز یہ نارمل ہے, لام جارہ ہی ہے. جمع آگے نا ضمیر ہے مجرور, تو جار اور مجرور مل کے مرکب جاری. آگے چلتے ہیں جی, ماہی, ما حروف استفہام میں سے ہے, اس میں استفہام, اور ہیا ضمیر, یہ کون سی ہے؟ ہیا اس, یہ مرفوع ہے منصوب ہے یا مجرور ہے پتہ ہے آپ کو, اس لیے میں پوچھ رہا ہوں جی, کون سی ضمیر ہے یہ؟ یہ کون سی, اس کا پہلا سیگا کون سا ہے, اس گردان کا پہلا سیگا کون سا ہے؟ یہ نہیں پتا چلا مرفو مرفو جی, مرفو منفصل, شاباش. یہ ہے ضمیر مرفو منفصل, اس کا پہلا سیگا بتا دیں ذرا. ہوا ہما ہم, ہیا ہما ہن, انت انتما انتم, انتی انتما انتن, آننا. تو یہ 14 کے 14 سیگے جہاں کہیں بھی آئیں گے مرفوع ہوں گے, مرفوع ہو کر وہ خبر بنے, وہ فائل بنے, نائب فائل بنے, انا کی خبر بنے, جو کچھ بھی بنے, لیکن ان 8 میں سے کچھ کوئی ایک بنیں گے. تو یہ دیکھیں گے ہم انشاءاللہ کہ آگے یہ کیا بن رہا ہے یہاں پہ, لیکن ہے یہ ضمیر مرفوع منفصل. قولا, قول اس کا مادہ ہے. ان, پھر یہ حرف ہے مشبہ بالفعل. شیخ صاحب یہاں ایک پیسہ, یہ جو معافل ہے اس کا کوئی افیکٹ اثر نہیں ہے اس کے اوپر؟ ہے اس کا, وہ نحو میں ہے بات. اچھا, ان حرف مشبہ بالفعل ہے, اور یہ ہا ضمیر جو ہے اس میں ضمیر ہے کون سی ہے جی؟ منصوب. کیوں؟ فعل کے پہلے حرف مشبہ بالفعل کی بات آئی ہے. نہیں, فعل نہ بولے نا آپ, حرف مشبہ بالفعل کے بعد آئی ہے. یہ آپ نے پورا جو ٹرمینالوجی ہے نا عربی گرامر کی, وہ پراپر بولیں گے تو فعل کے بعد تو یہاں آئی ہے, یہ یہ ہے فعل کے بعد. یہ اللہ اسم جلالہ, یہ ہے حرف مشبہ بالفعل کے بعد, اس لیے منصوب ہے. یہاں پہ بھی یہ ان حرف مشبہ بالفعل کے بعد یہ ضمیر آ رہی ہے تو یہ منصوب ہوگی. یقولو, اس کا روٹ ورڈ بھی قول ہے.
یہ بھی قولا یقول منسوب کہہ سکتے ہیں جی, اس کو ہم محلن منصوب کہیں گے کیونکہ بالکل صحیح ہے محلن منصوب, کیونکہ یہی ضمیر کبھی یہ مجرور بھی آتی ہے, مثلا یہی آئی ہے کہیں کہیں حرف جر کے بعد آئی ہے لنا, یہ وہی ضمیر ہے, یہ اس کا پہلا صیغہ ہے اور یہ اس کا چودواں صیغہ ہے, ضمیر وہی ہے اوہما ہم ضمیر مشترک, جب یہ حرف جر کے بعد آئے تو مجرور ہوتی ہے, جب یہ اسم کے بعد آئے تو مضاف الیہ بن کے مجرور ہوتی ہے, اور جب یہ حروف مشبہ بالفعل کے بعد آئے تو یہ منصوب ہوتی ہے. یقول قال یقول قوال یقول بشمار بار بنا چکے ہیں, بنانے کی ضرورت نہیں ہے, یقول کی واو کی پیش کاف کو جائے گی تو یقول بنے گا, پھر حرف مشبہ بالفعل ہے ان ان, اس کو میں ایسے دے دیتا ہوں, پھر یہ ہا ضمیر ہے یہ بھی منصوب متصل ہوگی ایسے ہی ہے جی, یہ بقرتن ہے اسم ہے, لا نفی ہے فارد اسم ہے, واو عطف ہے بکر لا نفی ہے, بکر پھر اسم ہے, اوان اسم ہے, بین یہ وہی لفظ ہے اسم ظرف مکان, کسی جگہ کو یہ ظاہر کرتا ہے, وہ جگہ کون سی ہے, دونوں ہاتھوں کے درمیان والی جگہ, ذالکا اس میں اشارہ ہے, ففعلوا فا حرف عطف ہے, یہ فعل یفعلوا ہے, تفعلون تھا, تفعلون میں فعل امر بنانے کے لیے ہم نے کیا کیا, تا علامت مضارع گرائی, نون اعرابی کو بھی گرا دیا اور ایک الف کا اضافہ کیا, اور فا ساکن ملی ہمیں تو ساکن کی وجہ سے ہمیں پہلے ایک الف کا اضافہ کرنا پڑا, تو عین کلمہ چونکہ زبر کے ساتھ ہے تو ہم نے اس کو کسرہ دے دی, یہ لفظ بنے گا افعلوا, تو اگر ہم ملا کر نہیں پڑھیں گے تو بولیں گے ف افعلوا, تم کر گزرو, تم کر دو, ما جو ما موصولہ ہے. تو مرون کیا ہے جی, امارا یا امورو, یہ تھا یا امورو, اس کا مجھول کیا بنے گا, شاباش, فعل ماضی مجھول, اگر امارا ہو تو امیرا ہو جاتا ہے, اگر داربا یدریبو یدریبو ہے تو اس کا مجھول یدربو ہو جاتا ہے, فعل مضارع مجھول میں عین کلمہ ہمیشہ مفتوح ہوتا ہے, تو یہ بنے گا یأمرو سے یؤمرو, فعل مضارع مجھول میں عین کلمہ ہمیشہ مفتو ہوتا ہے, تو یو مرو یہ ہے عین کلمہ, میم کے اوپر زبر, تو یو مرو. اچھا ایک بات مجھے بتائیں, آپ بتائیں گے, یہ تھا یا مرو یا مرو, یہ ہے یو مرو, اس کے اوپر حمزہ جو ہے جزم کے ساتھ ہے, یہ حمزہ بھی جزم کے ساتھ ہے, تو یہ واو کہاں سے آئی, میں مطلب آپ اگر مجھ سے سوال نہیں کرتے تو میں آپ کو فورس کرتا ہوں کہ سوال کریں, دیکھیں اصل میں تو کلمہ ہے یہ حمزہ, یہ تین کلمے ہیں ہمارے, حمزہ میم را امرا, یہ ہے امرا یا امورو, ٹھیک ہے, حمزے کو ہم نے ساکن کر دیا, یہ ہے فعل مضارع مجھول, یہ ہے یو امرو یا امرو یو امرو, تو یہ حمزے کے اوپر جزم بھی ہم نے دے دی, یہ حمزہ ساکن ہے, یہ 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 واو کے کیوں کہاں سے آ گئی ہے, ٹھیک ہے جواب کچھ ملا جلا صحیح ہے, علت کہاں سے آ گیا بیچ میں یہ نہیں مجھے پتا, لیکن کچھ جواب میں وزن ہے, دوبارہ ذرا بولیں, یا مرو کس کی مطابقت, ٹھیک ہے ویری گڈ, ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب نے جواب بالکل صحیح دیا ہے, اس یا کے اوپر زبر کی وجہ سے مطابقت والا الف کے اوپر حمزہ لکھا گیا ہے, اس یا کے اوپر پیش کی وجہ سے مطابقت والی واو کے اوپر حمزہ لکھا گیا ہے,
اگر یہ کسرہ ہوتی کسی وجہ سے تو پھر کس پہ لکھنا تھا؟ یا پہ لکھنا تھا. تو یہ کتابت حمزہ کے اصول میں آتا ہے کہ حمزہ کا ما قبل اگر زبر ہو تو الف پہ لکھا جائے گا, اگر حمزہ کا ما قبل کسرہ ہو تو اس کو ہم کس کے اوپر لکھیں گے؟ یا کے اوپر. تو یہ آپ اکثر اس میں واو کی یہاں پہ کوئی ویلیو نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ خیر. یہ ہوئی ہمارے باتیں علم صرف کی, تو ہم اس کے بعد شروع کرتے ہیں علم نحو. جی, علم نحو کی باتیں شروع کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ یہاں پہ واو استئناف ہم نے کہا, اس جو ہے ظرف زمان کہا. قالا, قالا میں یہ ہے فعل, اس کا فائل ایک اس کے اندر ہوا چھپا ہوا ہے جو موسیٰ کی شکل میں ہمیں سامنے نظر آ رہا ہے. تو ہمیں ہم نے کہا یہ موسیٰ اس میں مرفوع ہے اور یہ فائل ہے اس فعل کا. ٹھیک ہے جی, لام حرف جر جمع مجرور اور جمع مضاف الیہ جو ہم صرف میں ڈسکس کر چکے ہیں, تو ہم یہ کہیں گے یہ متعلق ہے کس کا؟ قالا کا. تو یہ پورا جو جملہ ہے, پہلے تو یہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ, تو ہم کہیں گے یہ پورا جملہ جو ہے محلن مجرور ہے اور یہ مضاف الیہ بن رہا ہے اس مضاف کا. ہم نے کہا نا اس جو ہے اس میں ظرف زمان ہے, تو اسم ہے, اس اسم کی اس جملے کے ساتھ جب اضافت ہوئی تو یہ مضاف بنا اور یہ محلن مجرور ہو, مضاف الیہ ہو کے محلن مجرور بنا یہ جو جملہ ہے پورا. تو استئناف واو, اور وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا. ٹھیک ہے جی, اس قالا کا آگے یہ پورا مقول ہے, اس کو ڈسکس کرتے ہیں. انا حرف مشبہ بالفعل ہے, یہ حرف ہے اور یہ اسم انا ہے. حرف مشبہ بالفعل کی ایک کا ایک اسم ہوتا ہے اور دوسری اس کی خبر ہوتی ہے, اس اسم کے بارے میں خبر ہوتی ہے. تو عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ انا کی اسم اور خبر. تو اس اللہ کے بارے میں خبر کیا ہے؟ یأمرکم, یأمرو میں ہوا پوشیدہ ہے, وہ کیا کرتا ہے؟ فعل کیا ہے؟ ہمارا, وہ حکم دیتا ہے. کم کس کو؟ منصوب بن کے مفعول بھی ہے, تو یہ ہوا فائل ہے, امرا فعل ہے. تو فعل جمع فائل اپنے مفعول بہی کے ساتھ مل کر ایک فقرہ بنا, وہ حکم دیتا ہے تم کو. تو یہ جو ہے یأمرکم, اس اللہ اسم کے بارے میں خبر ہے. بے شک اللہ تعالی حکم دیتا ہے, وہ حکم دیتا ہے تم کو. ان تذبحوا, اچھا ان میں نے یہ بتایا ہوا ہے, ان جمع فعل مضارع از ایکول ٹو مصدر مؤول. مصدر کی معنی دی چلا جاتا ہے, تو یہ بنے گا ذبحن کے معنی میں, ذبح یذبح ذبحن. تو ذبحن کا معنی ہو جائے گا ان دونوں کو ملا کے. کیا؟ کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے گائے کے ذبح کرنے کا. اگر اس کا مصدر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کھانا پینا, اٹھنا جاگنا بیٹھنا, ذبحن ذبح کرنا. تو ذبح کرنے کا, گائے کے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے. تو یہ اس طرح ترجمہ ہوگا. نارمل ترجمہ جو ہے وہ ان کو کے معنی میں لے کر, ان کہ تم ذبح کرو, مفعول کیا ہے؟ بقرہ. تو یہ مفعول ہے,
مفعول بہی، بے وجہ دو زبر والی تنوین. تو اگر دوسرا کو لیا یہ ذابح ہو میں واو جو ہے یہ علامت مضارع بن، علامت اس کو میں مٹا دیتا ہوں، علامت ضمیر بن کر فائل ہوگی، مرفوع ہو کے فائل. تو تم سب کے سب ان اللہ یامرکم، بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم سب یہ فعل کرو، تذبحو ذبح کرو، کس کو ذبح کرو، مفعول بھی کیا ہے بقرتن. تو تم سب مل کر ایک گائے کو ذبح کرو، ٹھیک ہے جی؟ جی ہاں دونوں ٹھیک ہے، دونوں ٹھیک ہے، کوئی فرق بھی نہیں ہے نا دونوں میں، مانوی طور پہ تو دونوں سیم ہیں، صرف جو گرامیٹک رولز اینڈ ریگولیشن کے اپلائی کرنے کے بعد جو واضح ہو کے چیزیں باہر آتی ہیں یہ وہ ہیں، وہ باب محاورہ ترجمہ ہے جو ہم کہیں گے، جو لکھا ہوا قرآن پاک میں. ایک ہے لفظی ترجمہ. تو لفظی ترجمے میں آپ جب یہ ایک قانون ڈسکس کرتے ہو کہ ان جو ہے فعل مضارع کے بعد آئے تو اس کو مصدر مؤول بنانا ہے، بناتا ہے، تو یہاں پہ وہ بنا رہا ہے، تو مصدر مؤول اگر بنے گا تو وہ کیسے ترجمہ ہوگا، وہ اس طرح ترجمہ ہوگا، کوئی اس میں ڈفرینس نہیں ہے دونوں چیزوں میں. اللہ تمہیں گائے کے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے اور اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم ذبح کرو ایک گائے کو، دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. اچھا جی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، اس قولا کا یہ مقول ہے، یہ پورا جملہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، کیا کہا؟ یہ کہا، یہ ان کے منہ سے نکلنے والی بات ہے، یہ ان کا مقولہ ہے، ان کا مقول ہے. مقول بھی لکھتے ہیں، مقولہ بھی لکھتے ہیں، دونوں میں مختلف کتب میں یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں، جہاں سے میں پڑھتا ہوں وہ مقول لکھا ہوا، کوئی اور پڑھائے گا جہاں مقولہ لکھا ہوا مقولہ ہوگا، وہ کوئی ایسے اس میں فرق نہیں ہے. اچھا جی. قالو، پھر یہ کس نے کہا جی؟ یہ تو موسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کہی، اور وہ وقت یاد کرایا جا رہا ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کیا کہا؟ یہ وہ بات ہے. تو پھر قالو آ گیا، تو اس قالو میں ضمیر کون سی ہے جی؟ یہ علامت ضمیر بن کر مرفوع ہو رہی ہے، کیونکہ علامت ضمیر ہمیشہ مرفوع ہوتی ہے، مرفوع ہو کر یہاں پہ فائل بن رہی ہے. تو ان سب نے یہ فعل کیا، کیا فعل ہے؟ قالا. ان سب نے کہا، کیا کہا؟ یہ کہا. ا حرف سوال، تتخذون ہزوا، تتخذو جی، اس میں علامت ضمیر کیا ہے جی؟ اس کا روٹ ورڈ اخذہ بھی آتا ہے، پہلے میں نے وہاں پہ ڈسکس کیا، دونوں رائے ہیں، کچھ علماء کی رائے ہیں اخذہ یاخذو سے، یاخذو سے بن جائے گا باب افتعال پہ، پھر بھی یہ حمزہ جو ہے تا میں بدل جائے گا. کچھ لکھتے ہیں یہ تاخذو ڈائریکٹ تا جو ہے یہ اس کا حصہ ہے، تو وہ علماء کی رائے ہیں، دونوں ٹھیک ہیں. اچھا جی، اس میں کیا ہے جی روٹ، یہ کون سا سیگا کون سا ہے پہلے تو بتائیں مجھے، فعل مضارع کا یہ کون سا سیگا ہے؟ حاضر جمع، حاضر اگر جمع لکھوں تو مجھے کہیں واو نون نظر آنی چاہیے نا، جمع تو واو نون کے ساتھ آتی ہے، حاضر تو ہے، امر ہوا پھر نہیں، امر بھی نہیں ہے جی، امر ہوتا تو یہ زال کہیں ساکن آتی، مطلب کہیں سکون آ جاتا اگر مرفوع سے، نہیں یہ آ کو نہ لکھے نا، یہ آ تو حرف سوال ہے، تتخذو کو لے، یہ بنتا ہے اتخذ یتخذو، پہلا ہے یتخذو، پھر ہے تتخذو، واحد مونس غائب کا صیغہ، پھر ہے تیسرا صیغہ جو مرفوع صیغے ہم پڑھتے ہیں، تو یہ ہے تتخذو، یہ حاضر تو ہے لیکن جمع کا نہیں ہے، جمع نہیں ہے، یہ واحد ہے، یہ بنے گا، چلو میں ایسے ہی لکھ لیتا ہوں، واحد اور مذکر، یہ واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے.
یعنی مرفوع سیگو میں چوتھا, مرفوع سیگو میں تیسرا, چوتھا اور پانچواں لاسٹ والے اکونا نکونا, اتخذو نتخذو. ٹھیک, تو یہ ہے, یہ مطلب ٹائم میں بچا رہا ہوں, نہیں تو ڈسکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پچھلی جہاں پہ ہم نے فعل مضارے پڑھایا ہوا ہے وہ آپ چیپٹر میں جائیں گے اس لیکچر میں, تو آپ کو پوری بڑی ڈیٹیل کے ساتھ, اس وقت اگر آپ میرے لیکچر کو دیکھیں تو میں نے آپ کو یہ ایک سینٹینس بولا تھا کہ فعل مضارے کی جو یہ تقسیم میں کر رہا ہوں نا, کہ یہ مرفوع سیگے پانچ ہیں, نون ضمیری والے دو ہیں اور نون اعرابی والے سات سیگے ہیں, اس تقسیم کی بھی ویلیو ہے, آگے جا کے ان کی ویلیو کا آپ کو پتہ چلے گا. تو آج وہ ویلیو کی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے, اگر اس لیکچر کو اچھی طرح یاد کیا ہوا ہے تو آج یہ مسئلہ نہ ہوتا. تو یہ مرفوع صیغوں میں واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے, اس میں ضمیر کون سی چھپی ہوئی ہے, یہ ظاہر ہے کوئی ہے, انت اس میں چھپا ہوا ہے. یہ انت جو ہے یہ یہاں پہ علامت ضمیر ہے اور یہ مرفوع ہے, علامت ضمیر ہمیشہ مرفوع ہوتی ہے اور یہاں پہ یہ فائل بن رہی ہے. تو یہ کس کی طرف جا رہی ہے, فائل واحد مذکر ہے نا, تو کسی واحد کی طرف اس کو ہم نے منسوب کرنا ہے. تو واحد کون ہے, بنی اسرائیل ہیں اور ایک موسیٰ علیہ السلام ہے, وہ جمیع الناس ہیں اور وہ اکیلے ہیں, تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے. انہوں نے پوچھا یہ بنی اسرائیل ہے, جمع کا صیغہ ہے, یہ واو جمع کا صیغہ, قالا قالا قالو ان سب نے کہا, تو وہ سب کون ہے, بنی اسرائیل. تو یہ واو جو ہے ویسے بھی جمع کی نشانی ہوتی ہے, جمع کو ظاہر کرتی ہے, تو یہ فائل, یہ فائل ہے بنی اسرائیل اور یہ فائل ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام. تو موسیٰ علیہ السلام کو وہ کہہ رہے ہیں کیا تو مذاق کرتا ہے, کس کے ساتھ مذاق کرتا ہے, نا کے ساتھ. تو نا کون ہے, ہم سب, ہما ہم, یا نا یا میں, نا ہم سب, جمیع الناس. تو کیا تو ہم سب کے ساتھ کرتا ہے یا ہم سب کو بناتا ہے, ہوزوان پاگل دیوانہ جو بھی لفظ اس کا معنی سمجھتا ہے, تو ہمیں پاگل سمجھتا ہے, مذاق کرتا ہے ہمارے ساتھ, ہوزوا بناتا ہے ہمارے ساتھ, ہوزوان مذاق کے معنی آتا ہے. تو یہ مفعول ہے, مفعول بہی. قالا پھر موسیٰ علیہ السلام نے کہا, یہ ہوا ہے. تو قالو کے بعد اتتخذونا جو ہے ہوزوا, یہ جملہ جو ہے مقول ہے قالا کا, یہ پورا جو جملہ ہوزوا کے ساتھ ہے یہ اتتخذونا ہوزوا کے ساتھ یہ مقول بنے گا قالو کا. قال موسیٰ علیہ السلام نے کہا اعوذ, جی آذا یعوذ میں یہاں پہ کیا چھپا ہوا ہے جی, یہ علامت ضمیر کون سی ہے, یہ کون سا صیغہ ہے فعل مضارے کا, آذا یعوذ, یعوذ, تعوذ, تعوذ, اعوذ, نعوذ, سیکنڈ لاسٹ چوتھا صیغہ. تو اس میں کیا چھپا ہوا ہے ضمیر کے طور پہ, آنا. تو یہ آنا جو ہے علامت ضمیر ہے, مرفوع ہوگی اور فائل بن رہی ہے. میں پناہ میں آتا ہوں باللہ اللہ کی, تو یہ جار مجرور متعلق اعوذ, ان کے وہی بات, اکونا اس میں بھی کیا چھپا ہوا ہے, آنا, یہ بھی علامت ضمیر ہے, مرفوع ہے لیکن یہاں پہ فائل نہیں ہے, یہ کانا کا اسم ہے, یہ صیغہ کانا کا یکونو کا ہے نا, تو کانا کا یکونو کے کسی بھی صیغے کے بعد اس کا اسم ہوگا, یہ فعل ناقص ہے, یہ ہم کہیں گے فعل ناقص. تو یہ کانا کا اسم ہے اور کانا کا اسم ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے, تو یہ مرفوع ہے ضمیر کی شکل میں. تو میں ہو جاؤں یہ اس کی خبر ہے کانا کی, من الجاہلین خبر کانا. تو یہ کانا میں جو اسم چھپا ہوا ہے اس اسم کے بارے میں خبر ہے کہ من الجاہلین, کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. آگے چلتے ہیں, اور یہ پورا فقرہ جو ہے یہ جملہ پورا یہ بنے گا مقول قالا, اس قالا کا یہ مقول. پھر قالو آ گیا,
इसमें भी वाओ इलामते ज़मीर मरफू फाइल, उन सब ने कहा, क्या कहा, ये कहा उदऊ उदऊ। फेल अमर के अंदर कितनी ज़मीरें छुपी होती हैं, छः सीगे हैं फेल अमर के, फेल हाजर से जो छः सीगे हैं उनसे फेल अमर बनाया जाए तो वो छः बनते हैं। मजदाराबा यादरीबू सो इदरिब इदरीबा इदरीबू इदरीबत इदरीबी इदरीबा इदरीबना, तो ये बनेगा उदऊ। तो इसके पहले सीगे में अंता छुपी होती है, बस एक होती है, ये बात याद रखें। फेल अमर में एक ज़मीर मुस्तर होती है, फेल माजी में दो और फेल मुजारे में तो ये फाइल है, इलामते ज़मीर होकर फाइल, मरफू होकर फाइल है। तू फेल कर, कौन सा, दावा का, ये फेल जमा फाइल। लना हमारे लिए, किस से, रब्बा का, ये मफूल है, ठीक है जी। तो फेल जमा फाइल जमा मफूल भी ही, उदऊ लना रब्बक युबय्यिन लना, ठीक है जी। ये क्या है, ये फेल है, फेल अमर है, तो फेल अमर जब करना है, कोई चीज मांगनी है तो मांगने से कोई चीज मिलती है ना, तो जो मिलती है वो मजजूम होती है, जो चीज मिलती है जवाब अमर के तौर पे वो मजजूम होती है, तो ये वो मजजूम है, जवाब अमर मजजूम होता है। तो ये था बैयना युबय्यिनू, ना नून के ऊपर पेश थी, तो पेश को हटा के जज़्म किसने दी, जवाब अमर ने। अमर क्या किया, दुआ क्या मांगी, हुक्म क्या, यानी अल्लाह ताला से मांगा क्या, जो कुछ मांगा वो ये है युबय्यिलना, कि वो वादे करे हमारे लिए माहिया कि वो कैसी हो। तो माहिया जो है ये मा मुबतदा है और हिया खबर है। मुबतदा और खबर मिलकर एक जुमला बन रहे हैं कि वो वादे करे हमारे लिए कि वो कैसी हो। कौला, फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हुआ यहाँ पे हुआ छुपा हुआ है, इन्नहू यकूलू, इन्ना ये हरफ मुशब्बा बिलफेल है, तो ये हाजमीर जो इन्ना का इस्म है और ये उसकी इन्ना की खबर है। तो ये जुमला जो है इतना, काला के बाद ये होगा मकूल काला, उसने कहा, क्या कहा, इन्नहु यकूलु, बेशक अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक अल्लाह ताला कहता है। आगे यकूलु का मकूल ये है पूरा, इन्ना हर्फ है, हर्फ मुशब्बा बिलफेल, हाँ इसका इस्म है, बेशक वो एक मोनस, वो एक मोनस कौन है, क्यों मोनस इस्तेमाल हुआ अलकलमा, ये बकरा के लिए था, वो हो क्या हो, बकरा, तो ये उसकी खबर है, खबर इन्ना, ये आगे उसकी सिफत है, सिफत बकरा, सिफत और मौसूफ का एहराब एक होता है, ये बकरतुन है, ये इसलिए फारिदुन है। और आगे वला बिकरुन, ये वाव हरफे अत्फ है, तो ये मातूफ है और ये मातूफ इलैह है, ये मातूफ और मातूफ इलैह मिलकर मरकब अत्फी है, जो सिफत है किसका, सिफ्ते अव्वल, तो ये है सिफ्ते सानी।
बेशक वो अल्लाह ताला फरमाता है कि बेशक हो वो एक गाय, ना वो बूढ़ी हो और ना वो छोटी उम्र की हो, यानी ये दोनों सिफात के दरमियान एक अतफ़ आ गया तो मरकब अतफ़ी बन गया, मातूफ मातूफ अलैह बनकर सिफत अव्वल हुई उसकी, और उसकी दूसरी सिफत है अवानुन, वो उन दोनों के दरमियान हो, दरमियानी उम्र की हो। बैन ज़ालिक यानी फारिद और बिक्र की तरफ ये इशारा है, इन दोनों के वो दरमियानी उम्र हो। ठीक है जी, फ़फ़ालू बैन ज़ालिक, ये मुदाफ़ और ये जमा मुदाफिले मुरक्कब इजाफी बनकर मुतअल्लिक है बकरतुन का। फ़फ़अलू, इस इफ़अलू में ये वाओ इलामते ज़मीर है, फ़ा हरफे अत्फ़ है फ़ौरन ही, इफ़अलू इलामते ज़मीर होकर फ़ाइल है, तुम सब करो किसको, माँ को, माँ यहाँ पे बनेगा फ़फ़अलू माँ, माँ मौसूला होकर बनेगा महलन मनसूब और मफ़ऊल बनेगा इस इफ़अलू का। इफ़ ये फ़ाइल है, ये फ़ेल है और माँ को करना है। ठीक है जी, तो आगे क्या है, तो मरून में ये वाओ इलामते ज़मीर होकर इलामते ये वाओ इलामते ज़मीर होकर मरफू होकर नायब फाइल बनेगी, ये आप याद रखें। ये चूँकि फेल मुजारे मजहूल है तो फेल मुजारे मजहूल का नायब फाइल होता है, नायब फाइल हमेशा मरफू होता है, फाइल नायब फाइल मुबतदा खबर, तो ये मरफू होके नायब फाइल बन रहा है कि इसका तो मरून का, तो जो तुम्हें हुक्म दिया जाता है, तो यहाँ पे ये माँ जो है मौसूला है, जो मौसूला के माने में है, तो जो तुम्हें हुक्म दिया जाता है वो कर गुजरो। जज़ाकल्लाह खैर जी।